ناظرین سکھر شہر میں بے دین بے حد دخلن خلاف آپریشن جاری رکھے ہوئے آہے مختلف اندھن تے انٹی انکروچمنٹ عملدارن ہیں دکاندارن وچھا میں دند چکا بھی تھی انٹی انکروچمنٹ آفیسرن خلاف خالد جتوئی افضل چنو ایس پی سکھر صدیق ظفر جی اگوانی میں پولیس اٹالن سکھر جی مختلف بازارن سرافہ بازار دہیج گنج اناج بازار گھنٹا گھر سمیت مختلف علاقن میں آپریشن کرے رکاوٹوں ہٹائیوں ان موقع تے عملدارن پاراں کیترن دکاندارن جی متھا ڈنڈ وجھی انہن جو سامان ضبط کیا ویو جن دوران کیترن دکاندارن سخت مزاحمت کئی اہلکارن ساموں ہماری بھی کئی ان کا اگ پولیس واپارن میونسپل انتظامیہ وچ میں تھل اجلاس کا پوئے پولیس پاراں دکاندارن سمیت ننڈن کاروباری دکاندارن کے آگاہ کیا ویو ہو تو وہ پانچ دکان اگیاں رکھل سامان ریڑا بیو سامان ہٹائن پر نہ ہٹائن تے ڈنڈ مڑ ویو